ہیلو السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہیں؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے آپ اور میں بھی خیریت ہوں۔ دوستوں، آج جمعہ کا دن ہے، اذان کا جمعہ پڑھا ہے، تو اس کے بعد احمد نے کہا چلو شاپنگ کرنے چلے۔ ہم ادھر شاپنگ مارکیٹ میں کرنے آئے ہوئے ہیں، کچھ احمد کے شوز لینے تھے اور کچھ بادشاہ کی جوتی وغیرہ لینی تھی، تو ادھر ہم اب سروس کی شاپ پہ کھڑے ہیں تو جوتے دیکھ رہے ہیں اور احمد میرا بلاگ بنا رہا ہے۔ احمد نے کہا یار چلو دوستوں سے ہلو ہائے کر لیں، تو ہم ادھر ہلو کھڑے ہیں، تو میں نے کہا دوستوں سے ہائے کروں تو ان شاء اللہ پھر دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ کیا نہیں بول رہا ہے؟ کیا نہیں اچھا لگتا آپ کو؟ ہیں آپ کا نام بناؤں؟ ویسے ویسے مووی بنا رہا ہوں آپ کی۔